खुदा यसु मसीह के खूबसूरत नाम में तमाम नाजरीन को सलाम। मैं पास्टर बूटा जानी आपकी खिदमत में आज का कलाम लेकर पॉल टीवी पे पहुंचा हूं। मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूं कि पॉल टीवी के जो चेयरमैन हैं डॉक्टर बिशप यकूब पॉल साहब, उनकी पूरी टीम जो खुदाम को गाहे बगाहे मदू करते हैं और खुदा का कलाम पूरी दुनिया के अंदर पहुंच रहा है। तो शुक्रगुजार हूं कि खुदा ने चंद लम्हात आपके सामने गुजारने का खुदा ने ये शरफ बख्शा है। आइए मेरे साथ निकालिएगा खुदा के कलाम से पुराना अहदनामा में से यिर्मयाह नबी का सहीफ़ा और उसका 17वां बाब है और उसकी 14वीं आयत आज हम खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे और सुनेंगे। हमारी रहनुमाई के लिए आज यिर्मयाह नबी का सहीफ़ा 17वां बाब और उसकी 14वीं आयत जो है वो कलाम खुदा में से हम पढ़ेंगे और सुनेंगे। कलाम खुदा में ये मरकूम है, आए खुदावन तू ही मुझे शिफा बख्शे तो मैं शिफा पाऊंगा और तू ही बचाए तो मैं बचूंगा, क्योंकि तू मेरा फ़ख्र है। देख वो मुझे कहते हैं कि खुदावन का कलाम कहाँ है और अब नाजिल हो। कलाम खुदा का पढ़ा सुना और समझा जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदा का शुक्र हो, आमीन। पहली बात, आज हम खुदा के कलाम में से शिफा के बारे में सीखना चाहेंगे कि शिफा कौन देता है, शिफा की कुदरत किसके पास है, हम किसके पास जाएं ताकि शिफा हासिल करें। पहली बात, यिर्मयाह खुदा का बंदा लिखता है कि आए खुदावन अगर तू मुझे शिफा बख्शे तो मैं शिफा पाऊंगा, अगर तू बचाए तो मैं बचूंगा, क्योंकि तू मेरा फख्र है। आज हम खुदावन पर भरोसा रखते हैं। पुराने अहदनामा को अगर पढ़ें, पैदाइश की किताब से लेकर मिलाकी तक, मत्ती से लेकर मुकाशफा तक, तो हमें खुदावन यसु मसीह के वो मुजज़ात नजर आते हैं जो कलाम खुदा में मरकूम किए गए हैं। आज हम शिफा के बारे में थोड़ी देर के लिए गौर व खौस करेंगे, क्योंकि अगर हम खुदा का कलाम पढ़ें तो हमें शिफा के बहुत सारे हवाला जात कलाम खुदा में से मिलते हैं। अगर ज़बूर 103 पढ़ें तो वहां उसकी 3री आयत के अंदर लिखा गया है कि वो तुझे तमाम बीमारियों से शिफा देता है। अब बीमारियां कौन कौन सी हैं, उसके बारे में शिफा कौन दे रहा है। शायद हम किसी और डॉक्टर के पास जा रहे हैं, किसी और तबीब के पास जा रहे हैं, शायद हम किसी और डगर पे जा रहे हैं, शायद हम किसी और दर पर जा रहे हैं। हमें यीशु मसीह का दर छोड़ने की जरूरत नहीं। हमें यीशु का दर जो है उस पर आने की जरूरत है, उसका दामन पकड़ने की जरूरत है। अगर शिफा लेनी है तो खुदा यीशु मसीह का दामन जो है वो मजबूती से पकड़ लें। अब यहां ज़बूर नवीस जो है वो लिखता है वो तुझे तमाम बीमारियों से शिफा देता है। अब तमाम बीमारियां कौन कौन सी हैं जो पुराने अहदनामा के अंदर हमें मिलती हैं। अगर हम इस्तिस्ना 28वां बाब पढ़ें तो उसकी 22वीं आयत के अंदर हमें जो बात मिलती है, कलाम खुदा 22वीं आयत में ये लिखा गया है कि खुदावन तुझको, अब सुन लीजिए नाजरीन, बीमारियों के नाम कलाम खुदा में से कौन कौन से हैं। लिखा है खुदा के कलाम के अंदर, खुदावन तुझे तबदिक और बुखार और सोजश और शिद्दत हरारत और तलवार और बाद समूम और गुरोई से मारेगा। वो तेरे पीछे ही पड़े रहेंगे जब तक तू फना ना हो जाए। आगे अगली आयत के अंदर, और आसमान जो तेरे सर पर है पीतल का और जमीन जो तेरे नीचे है लोहे की हो जाएगी। खुदावन मी के बदले तेरी जमीन पर धूल बरसाएगा। ये आसमान से तुझ पर पड़ती ही रहेगी जब तक तू हलाक न हो जाए। ये बीमारियों के नाम है। अगर हम उससे अगली आयत 27वीं आयत का मुताला करें तो वहां लिखा गया है, मिस्र के फोड़ों से और बवासीर, खुजली और खारिश में ऐसा मुब्तला करेगा कि तू कभी अच्छा होने का नहीं। खुदावन तुझको जुनून और नाबनाई और दिल की घबराहट में ऐसा मुब्तला करेगा, और जैसे अंधा अंधेरे में टटोलता है वैसे ही दोपहर को तू टटोलता फिरेगा, और तू अपने सब धंधों में नाकाम रहेगा और हमेशा
तुझ पर जुल्म ही होता रहेगा और तू लुटता रहेगा। अब इन सारे हालात के अंदर हमारा शाफी कौन है? इन हालात के अंदर हमें किसका दामन पकड़ना है? हमने किसके पास जाना है? क्योंकि कलाम खुदा अगर हम खरूज की किताब 15वां बाब पढ़ें तो लिखा गया है कि मैं तेरा शाफी हूं। अब हमारा शाफी जो है वो खुदावंद यीशु मसीह है, हमें उसके पास जाना है। आज हम कलाम खुदा में से बेशुमार हवाला जात जो कलाम खुदा में शिफा के बारे में हैं आपके सामने आज बयान करना चाहूंगा। लिखा है वो तुझे तमाम बीमारियों से शिफा देता है। तमाम बीमारियां जो इस्तिस्ना 28 बाब के अंदर हमें है, इसके अलावा और भी बीमारियां जो है इंसान के पीछे पड़ी हैं, और बाइबल बयान करती है कि जब तक तू फना ना हो जाए ये तेरे पीछे ही पड़ी रहेंगी। लेकिन खुदा के कलाम के अंदर एक और भी बात मिलती है। लिखा है कि गैर मबूदों के पीछे दौड़ने वालों का गम जो है वो बढ़ जाता है। हमें गैर मबूदों के पीछे नहीं जाना, हमारा गम जो है वो बढ़ जाएगा। लेकिन अगर हम गलत ट्रैक पर जाएंगे, यीशु का दामन, उसका जिंदगी के हालात हमारे चेंज नहीं होंगे जब तक हम यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल नहीं कर लेते, फिर हमें तमाम बीमारियों से शिफा नहीं मिलेगी। लेकिन अगर हम खुदा का कलाम और आगे बढ़ते जाएं, नए इक़दाम की तरफ जाएं, तो खुदा के कलाम के अंदर लूका तबीब की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान 5वां बाब और उसकी 12वीं आयत के अंदर हमें यह बात मिलती है। यीशु मसीह को देखकर लिखा कि वो मुंह के बल एक शख्स जो है वो गिर पड़ा, क्योंकि वो कोढ़ में मुब्तला है और कोढ़ की बीमारी से उसको निजात नहीं मिल रही। लेकिन वो यीशु को देखकर, अब लोगों के सामने उसने यीशु का हाल सुना है कि वो शिफा देता है, वो जिंदगी देता है, वो बीमारों को अच्छा करता है, वो कोढ़ियों को पाक साफ करता है, वो अंधों को बेनाई देता है और वो मुर्दों को जिंदा करता है। लेकिन कलाम फरमा रहा है कि यीशु को देखकर वो मुंह के बल गिर पड़ा है। कितने लोग हैं जो आज मुंह के बल, घुटनों के बल होकर खुदावंद यीशु मसीह के सामने घुटने टेक कर उससे दुआ कर रहे हैं। इसलिए कलाम फरमा रहा है कि उसने कहा और मिन्नत करके कहा कि अगर तू खुदावंद चाहे तो मैं पाक साफ हो सकता हूं। कलाम फरमा रहा है कि खुदावंद यीशु मसीह ने उसे छुआ और लिखा कि वो पाक साफ हो गया। हालेलुया, खुदावंद की तारीफ हो। लिखा है वो पाक साफ हो गया और उसका कोढ़ जो है वो जाता रहा। लेकिन अगर हम खुदा का कलाम लूका रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील 13वां बाब पढ़ें तो वहां लिखा गया है कि 18 बरस से एक बदरू गिरफ्ता औरत है। अब 18 साल हो गए उसको, वो बदरू गिरफ्ता है। अगर हम गैर माबूदों के पीछे दौड़ते हैं हमारा गम बढ़ जाता है। अगर हम यीशु मसीह का दामन छोड़ देते हैं तो हम बदरूहों के अंदर गिरफ्तार हो जाते हैं। हमारे घराने, हमारे खानदान जो है वो खुदावंद यीशु मसीह से जब दूर चले जाते हैं तो बीमारियों का शिकार हो जाते हैं। लेकिन खुदा का कलाम फरमा रहा है कि 18 बरस से वो औरत बीमार है और उस कमजोरी के, बदरू के कमजोरी के बायस लिखा है कि वो कुबड़ी हो चुकी है। और यीशु मसीह ने उस औरत को बुलाया और कहा कि जा, तू अपनी बीमारी से छूट गई। और खुदा के कलाम के अंदर लिखा गया है कि वो उसकी कमर झुक गई है, वो सीधा होकर चल नहीं सकती, अपने बच्चों को नहीं देख पाती, अपने हस्बैंड को देख नहीं पाती, अपने बेटों और बेटियों को देख नहीं पाती, लेकिन उसकी कमर झुक गई है बीमारी के बायस, बदरूहों के बायस। लेकिन जब यीशु मसीह का हाथ उसने पकड़ा, जब उसका दामन पकड़ा, तो खुदावंद यीशु मसीह ने उसको कहा कि जा बेटा, तू अपनी बीमारी से छूट गई। और खुदा के कलाम के अंदर लिखा है कि वो 18 साल से जो बदरू गिरफ्तार थी वो आजाद हो गई। और खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि जा बेटा, तू अपनी बीमारी से छूट गई है, अपने घर चली जा। लेकिन अगर हम यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील उसका 5वां बाब पढ़ें तो कलाम फरमा रहा है कि बैते हस्दा का एक हौज है और लिखा है कि फरिश्ता आकर उस पानी को हिलाता है। अब शिफा जो है वो पानी के अंदर नहीं बल्कि यीशु मसीह वहां मौजूद है। खुदा के कलाम के अंदर लिखा है वो फरिश्ता आकर उस पानी को हिलाता, जो पहले उतर जाता वही शिफा पाता। लेकिन खुदा का फरिश्ता जब आके उस पानी को हिलाता जो हौज के अंदर था, तो एक शख्स जो है वो पानी में उतरता
اور اس کے بعد شفا پا کے اپنے گھر چلا جاتا. لیکن یہ شخص جو ہے وہ 38 برس سے بیمار پڑا ہے. خداوند یسوع مسیح اس کے پاس گئے. خداوند یسوع مسیح چل کر اس کے پاس گئے. اس نے کہا تو اچھا ہونا نہیں چاہتا؟ اس نے کہا کہ خداوند دیکھ، میں اچھا تو ہونا چاہتا ہوں، لیکن جب یہ پانی ہلایا جاتا ہے اس حوض کا تو میرے پہنچنے سے پہلے مجھ سے کوئی جلدی اس پانی کے اندر اتر جاتا ہے، وہ شفا پا جاتا ہے، کیونکہ میں پہنچ نہیں پاتا، میرے اندر اتنی سکت نہیں ہے، میں اتنا کمزور لاچار ہوں، بیمار ہوں، کہ میرا مددگار نہیں ہے. لیکن خداوند یسوع مسیح جو زندگی اور موت کا مالک ہے، جو تمام بیماریوں سے شفا دیتا ہے، اس نے اس بیمار سے کہا جو 38 برس سے بیمار ہے. اب 38 برس جو جس کو ہو گئے ہیں بیماری میں، وہ کتنا لاچار ہو گیا ہے. لیکن خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ اپنے چارپائی اٹھا اور اپنے گھر چلا جا. ہاللیلویہ، خداوند کی تعریف ہو. وہ 38 برس کا بیمار جو ہے وہ لکھا ہے کہ شفا پا کر اپنے گھر جو ہے وہ چلا گیا. لیکن اگر ہم خدا کا کلام مقدس مرکز رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل اس کا 6 باب اور اس کی 13ویں آیت پڑھیں تو لکھا کہ بہت سی بدروہوں کو نکالا اور بہت سے بیماروں کو تیل مل کر اچھا کر دیا. اب خدا کے کلام میں اگر ہم یعقوب رسول کا خط پڑھیں تو وہاں لکھا گیا ہے کہ جو مصیبت زدہ ہو وہ دعا کرے، بیمار ہو تو بزرگوں کو بلائے. کلیسیا کے بزرگ جو ہے وہ آ کر دعا کریں گے، تیل مل کر اسے مسح کریں گے. جو دعا ایمان کے ساتھ ہوگی اس کے باعث بیمار بچ جائے گا، خدا اس کو اٹھا کھڑا کرے گا. اگر اس نے گناہ کیے ہیں تو ان کی بھی معافی ہو جائے گی. لیکن خدا جو ہے شفا کا منبع ہے، وہ شفا دینے کی قدرت رکھتا ہے. اگر ہم خدا کا کلام مقدس مرکز رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل پڑھیں اس کا 1 باب اور اس کی 40ویں آیت کے اندر لکھا گیا کہ کوڑی نے منت کی اور گھٹنے ٹیک کر لکھا ہے کہ وہ خداوند یسوع مسیح کے قدموں میں گر پڑا. اب گھٹنے ٹیک کر سجدہ کر کے خدا کے حضوری میں وہ چلا رہا ہے، واہ ویلا کر رہا ہے اور خداوند سے کہہ رہا ہے کہ خدا مجھے شفا دے دے. اور اس کا ایمان ہے، اس کے اندر یہ امنگ ہے کہ اگر خداوند یسوع مسیح کے پاس میں جاؤں گا، اگر خداوند یسوع مسیح کہہ ہی دے گا تو میں شفا پا جاؤں گا. لکھا ہے خدا کے کلام کے اندر وہ جو کوڑی ہے وہ گھٹنے ٹیک کر اس کی منت کر کے کہنے لگا کہ اگر تو چاہے تو مجھے پاک صاف کر سکتا ہے. اور خداوند یسوع مسیح نے اس کو بھی چھوا. حالانکہ یہودی ساری باتوں کے اگینسٹ ہیں کہ یہ سبت کے دن کیوں معجزات کرتا ہے، یہ شفا دیتا ہے، لیکن وہ نہیں جانتے کہ سبت کا مالک یہی ہے. اور خدا کے کلام کے اندر ہمیں اور بھی حوالہ جات ملتے ہیں. لکھا ہے کہ وہ کوڑ سے بھرا ہوا شخص جو ہے وہ چلا گیا ہے شفا پا کر. لیکن اگر ہم پرانے عہد نامہ میں احبار کی کتاب کا مطالعہ کریں تو وہاں خدا کے کلام کے اندر لکھا گیا ہے کہ ہارون اور اس کے بیٹے جو ہے وہ سرٹیفکیٹ دیتے تھے لوگوں کو جو کوڑ کی بیماری کے اندر مبتلا ہو جاتے تھے. لکھا ہے خدا کے کلام کے اندر جب لوگ کوڑی ہو جاتے تو ہارون کاہن یا ان کے بیٹوں کے پاس جاتے اور وہ ان کو سرٹیفکیٹ دے کر شہر سے باہر نکال دیتے تھے. اس لیے ان کا کھانا پینا الگ، ان کا رہنا سہنا الگ، ان کا زندگی کا سٹائل الگ. وہ شہر سے باہر، وہ لوگوں سے باہر، وہ خاندان سے باہر چلے جاتے تھے اس لیے کہ کوڑیوں کو شہر سے باہر نکال دیا جاتا تھا. ایوان کے احبار کی کتاب پڑھیں تو کلام فرما رہا ہے کہ وہ اپنا ہونٹ جو ہے وہ ڈھکے ہوئے اور سر پہ کنگھی نہیں پھیر سکتا، تیل نہیں لگا سکتا، اور دور سے کہتا ہے کہ ناپاک ناپاک ناپاک، تاکہ لوگ جانے کہ میں ناپاک ہوں، میں کوڑ کی بیماری کے اندر مبتلا ہوں. لیکن جو بھی یسوع مسیح کے پاس آیا ہے خداوند یسوع مسیح نے اس کو شفا بخشی ہے، کیونکہ بائبل بیان کرتی ہے کہ وہ تجھے تمام بیماریوں سے شفا دیتا ہے. اگر ہم لوکا طبیب کی معرفت لکھی گئی انجیل 17واں باب پڑھیں تو وہاں لکھا گیا ہے کہ خداوند یسوع مسیح یروشلم اور سامریہ اور گلیل کے شہروں سے آتا ہوا، خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے کہ اس گاؤں میں داخل ہوا اور 10 کوڑی اسے ملے ہیں. اب 10 کوڑیوں کا ذکر آ رہا ہے اور خدا کے کلام کے اندر لکھا گیا ہے 10 کوڑی جو دور سے پکار کر کہنے لگے کہ ابن داؤد ہم پر رحم کر، اے ابن داؤد
ہم پر رحم کر۔ اور خدا کے کلام کے اندر لکھا گیا ہے کہ وہ 10 کوڑی جو ہے وہ شفا پا گئے راستے میں، اور مسیحا نے فرمایا کہ جا کر اپنے تائیں کاہنوں کو دکھاؤں، کیونکہ احبار کی کتاب کے اندر لکھا گیا ہے کہ کاہنوں کو ساری بات بتانا ہوتی تھی۔ لکھا ہے خدا کے کلام کے اندر، انہوں نے کہا کہ جا کر کاہنوں کو دکھاؤ اپنے آپ۔ لکھا ہے وہ جاتے ہوئے راستے میں شفا پا گئے۔ لیکن ایک شخص جو ہے وہ آیا ہے خدا یسوع مسیح کے پاس شکر گزاری، کیونکہ وہ جسمانی طور پہ بھی ٹھیک ہو گیا ہے، روحانی طور پر بھی ٹھیک ہو گیا ہے۔ یسوع مسیح نے کہا کہ وہ باقی 9 کہاں ہیں؟ خدا کے کلام میں ہمیں یہ بہت ساری باتیں ملتی ہیں کہ ہم شاید خدا یسوع مسیح کا دامن پکڑ کے اسے بھول جاتے ہیں۔ اگر شفا ملتی تو میرا اور آپ کا حق بنتا ہے کہ گواہی جو اپنی شیئر کریں، لیکن خدا کے کلام کے اندر لکھا گیا ہے، مسیحا نے فرمایا وہ باقی 9 جو ہے وہ کہاں ہیں۔ لیکن اگر ہم مرکس رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل پڑھیں تو لکھا گیا ہے کہ بیتانیہ میں شمعون کوڑی کے گھر میں جب کھانا کھانے بیٹھے ہیں، اس وقت بھی خدا کے کلام کے اندر لکھا گیا ہے کہ شمعون کوڑی کو خدا یسوع مسیح نے ان کے گھر میں شفا دی ہے۔ لیکن لوگ مختلف طریقوں سے خدا یسوع مسیح کو ڈیل کرتے ہیں۔ ایک عورت آئی، اس نے جٹا ماسی کا جو قیمتی عطر تھا، کلام فرما رہا ہے کہ اس کے پاؤں میں ڈال دیا، اور لکھا ہے کہ شاگرد اور باقی لوگ جو ہے وہ خفا ہوئے کہ یہ بہت سارے داموں میں بک کر غریبوں کو دیا جا سکتا تھا۔ لیکن مسیحا نے فرمایا کہ غریب غربا تو ہمیشہ آپ کے پاس رہیں گے، لیکن میں آپ کے پاس ہمیشہ نہ رہوں گا، کیونکہ آپ اس کو کیوں دیکھ کر رہے؟ اس نے تو میرے دفن کی تیاری کے لیے سارا کچھ کیا ہے۔ لیکن خدا کے کلام کے اندر آج ہمیں یہ بات ملتی ہے کہ وہ ہمارا شافی ہے، وہ ہمارا نجات دہندہ ہے، اور وہ تمام بیماریوں سے شفا دینے کی قدرت رکھتا ہے۔ ہمیں خدا یسوع مسیح کے پاس آنا ہے۔ مردوں کو زندہ کرتا ہے، کوڑیوں کو پاک صاف کرتا ہے، اندھوں کو بینائی دیتا ہے، لنگڑوں کو چلنا سکھاتا ہے، اور ہمیں تمام بیماریوں سے شفا دینے کی قدرت یسوع مسیح کے پاس ہے، کیونکہ سارا آسمان اور زمین کا کل اختیار جو ہے وہ یسوع مسیح کے پاس ہے۔ ہمیں بھی اس کے سامنے گریہ زاری کرنی ہے، گھٹنے ٹیک کر اس کے سامنے سارا کچھ ہم اس کو اپنا نجات دہندہ قبول کریں گے تو ہمارے گھرانے بھی شادمان ہوں گے، اور ہمیں خدا تمام بیماریوں سے شفا بھی بخشے گا۔ اس لیے ہمیں آج شفا کے بارے میں یہ بات ملتی ہے کہ اگر شفا لینی ہے تو شافی کا دامن پکڑ لیں۔ جس طرح اس 12 برس کی عورت نے جس کے خون جاری تھا، کلام فرما رہا ہے کہ اس کا دامن چھوا ہے، اس کا پوشاک اس نے چھوا ہے تو وہ شفا پا گئی ہے۔ اس لیے شفا جو ہے خداوند یسوع مسیح کے بدن اور اس کی پوشاک کے، کیونکہ مکاشفہ کی کتاب کے اندر لکھا ہے کہ اس کی پوشاک پر اور ران پر لکھا گیا ہے کہ وہ خداوندوں کا خدا اور بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ اس عورت نے اس کا دامن، اس کا لباس چھوا، اور لکھا کہ وہ اپنی بیماری سے چھوٹ گئی۔ ہمیں بھی آج سچے دل سے خدا یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کرنا ہے تو خدا ہمیں تمام بیماریوں سے شفا بخشے گا۔ میری دعا ہے کہ خدا تمام جو ناظرین پال ٹی وی دیکھ رہے ہیں، خدا ہم سب کو بڑی برکت دے، اور سارے لوگ جو ہے توانا ہوں، صحت یاب ہوں، زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ تھینک یو ویری مچ، گاڈ بلیس یو آل۔ آئیے دعا کے لیے اپنے سروں کو جھکائیں۔ آسمان و زمین کے خالق اور مالک، مسیح میں ہمارے زندہ جلالی خدا، دل کی گہرائیوں سے خدا ہم تیرے شکر گزار ہیں پال ٹی وی کے لیے، اور ڈاکٹر بشپ یعقوب پال کے لیے، ان کی پوری ٹیم کے لیے خدا تیری برکت کو چاہتا ہوں۔ آج پاک خدا جب شفا کے حوالہ سے خدا تیرے لوگوں نے خدا ہم تیری منہ کی باتوں کو سنا ہے، تو پاک خدا تمام زندگیاں، تمام گھرانے برکت پائیں، نجات پائیں، زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ خداوند دیکھ جو خداوند آج کلام سنیں وہ خداوند تیری برکتوں سے مالا مال ہو، اور تمام بیماریوں سے خدا تیرے لوگ شفا پائیں، تو ان کو عمر کی درازی، پیری اور سلامتی بخشنا۔ تمام گھرانوں کے لیے اور تمام خاندانوں کے لیے، تمام زندگیوں کے لیے خدا تیری برکت کو چاہتا ہوں۔ اپنا ہاتھ بڑھا کر ہم سب پر رحم کرنا، ہمارے ملک پاکستان پر بھی رحم کرنا۔ سارا جلال تیرے ہی نام کو ملے، یسوع مسیح ناصری کے نام میں یہ دعا مانگتے ہیں، آمین آمین۔ تھینک یو، گاڈ بلیس یو آل۔